बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंग्रेज़ और एक भिखारी का वाक़या। दोस्तों, एक भिखारी मस्जिदों के बाहर बैठकर भीख मांगता था। उसको भीख मांगते हुए 10 से 15 साल हो चुके थे। यह मस्जिदों के बाहर बैठकर कहता था कि कोई है जो अल्लाह के नाम पर मुझे 10 रुपए देता जाए। यह गरीब उसे दुआएं देगा। कुछ लोग इसके पास से बगैर भीख दिए गुजर जाते तो कुछ लोगों को रहम आ जाता तो वो इसे भीख देकर चले जाते थे। एक अंग्रेज़ को काफ़ी शौक था कि वह सियाहती मकामात पर जाकर मुख्तलिफ चीज़ों का मुआयना करता था, पर इसका इस्लाम से दूर दूर तक वास्ता नहीं था। यह एक ईसाई बंदा था। इसको सियाहत का काफ़ी शौक था। ये दूसरे मुल्कों में सियाहत के लिए जाता रहता था। एक बार यह अंग्रेज़ सियाहत के सिलसिले में उस मुल्क में आ पहुंचा। उसने कहा आकर सोचा कि इस बार मुसलमानों की मस्जिदों का मुआयना किया जाए, जिससे मेरे दिल में इजाफा हो सके। फिर ये अंग्रेज़ मस्जिदों का मुआयना करने लगा। यह मस्जिदों का मुआयना करते हुए उसी मस्जिद के दरवाजे पर पहुंचा, जहां पर वह फ़कीर मामूल के मुताबिक बैठा कह रहा था कि कोई है जो मुझे अल्लाह के नाम पर 10 रुपए दे, ये गरीब उसको दुआएं देगा। अंग्रेज़ ने अपने तर्जुमान अनुवादक से पूछा कि ये बंदा क्या कह रहा है, तो उसके तर्जुमान ने अंग्रेज़ को बताया कि यह बंदा अल्लाह के नाम पर कह रहा है कि कोई है जो मुझे 10 रुपए दे, जिससे मैं अपना गुजारा कर पाऊँ। अंग्रेज ने इसकी बात सुनकर अनसुनी कर दी और सीधा मस्जिद के अंदर चला गया। कुछ देर तक वह मस्जिद का मुआयना करता रहा। अंग्रेज मस्जिद की खूबसूरती देखकर काफ़ी मुतासिर हुआ। फिर वो मस्जिद के बाहर निकल आया तो वह भिखारी वहाँ पर वैसे ही मौजूद बैठा था जैसे उसने पहले देखा था। दोबारा भी भिखारी अपने वही अल्फाज कह रहा था कि है कोई बंदा जो मुझे अल्लाह के नाम पर 10 रुपए दे। उसी वक्त अंग्रेज़ ने अपनी जेब से $100 निकाले और निकालकर तर्जुमान से कहा कि इस भिखारी को कहो कि तुम्हारा रब तुम्हें क्या देगा, यह लो तुम मेरी तरफ से और ऐश करो। उसके तर्जुमान ने भिखारी से कहा कि अंग्रेज़ ने तुम्हें ये $100 दिए हैं और वह कह रहा है तुम्हें तुम्हारा रब क्या देगा, लो तुम मेरी तरफ से और ऐश करो। भिखारी ने कहा कि अंग्रेज़ से कहो कि मैं मांग तो अपने रब से रहा था और उसने मेरी दुआ इस अंग्रेज़ के जरिए पूरी कर दी, जिसको जरिया बनाकर भेजा है। बेशक रिज्क का वादा तो मेरे रब ने किया है और उसने मुझे अता कर दिया है। अब अंग्रेज़ भिखारी और अपने तर्जुमान की बातें सुन रहा था, पर उसको यह मालूम नहीं था कि इन बातों का मतलब क्या है। अंग्रेज़ ने अपने तर्जुमान से कहा कि इस भिखारी ने क्या जवाब दिया। उसके तर्जुमान ने कहा कि भिखारी कह रहा है कि मैं मांग तो अपने रब से रहा था और उसने तुम्हें जरिया बनाकर मेरी मांग पूरी कर दी और तुम्हारे जरिए मेरे रब ने मुझे अता कर दिया। अब यह बात अंग्रेज़ के दिल पर जाकर लगी। अब अंग्रेज़ दिल ही दिल में सोचने लगा कि यह बात तो भिखारी भी बिल्कुल ठीक है। उसकी मांग तो जैसे भी हुई पूरी तो हो गई है। यह मांग तो अपने रब से रहा था, पर मेरे ज़रिए इसके रब ने इसकी मांग पूरी कर दी है। अंग्रेज़ फिर वहाँ से चला गया। जब तक किसी इंसान के दिल पर मुहर लगी रहती है तो वह अपने आमाल से भटका रहता है। गरज कुछ दिन तक मस्जिदों का मुआयना करने के बाद अंग्रेज ने सोचा कि क्यों न अब रेगिस्तान का चक्कर लगाकर और तफरी की जाए। अंग्रेज़ के अंदर जुस्तजू वैसे भी काफ़ी पाई जाती है। अंग्रेज़ ने अपने तर्जुमान से कहा कि मुझे रेगिस्तान का चक्कर लगाना है और हम वहाँ पर कुछ यहाँ पर मुआयना करने के बाद उसकी दिलचस्पी और बढ़ गई।
یہ اپنے ساتھ 2-3 دن کا سامان لائے تھے۔ ان کے پاس یعنی اور سامان ختم ہو رہا تھا۔ انگریز نے اپنے ترجمان سے کہا کہ ہمارے پاس جو بھی سامان تھا وہ ختم ہو چکا ہے، لیکن میرا دل نہیں چاہ رہا واپس جانے کا۔ میں یہاں پر کچھ دن اور رکنا چاہتا ہوں۔ تم ایک کام کرو، شہر جا کر سامان لے آؤ، کیونکہ ہمارے پاس آج تک کا سامان اور پانی بچا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ یہ بھی ختم ہو جائے۔ اس کا ترجمان ریگستان سے روانہ ہو کر شہر کی طرف چلا گیا۔ 3 سے 4 گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی اس کا ترجمان واپس نہیں آیا۔ اب اوپر سے موسم کافی خراب ہونے لگا تھا۔ جب ریگستان کے اندر ریتوں کا طوفان آتا ہے تو انسان پوری طرح سے اس کے اندر دفن ہو سکتا ہے اور پتہ تک نہیں چلتا کہ انسان کہاں غائب ہو گیا ہے۔ تھوڑی ہی دیر میں اوپر سے گرد و غبار اٹھنے لگا اور اس نے پوری طرح سے انگریز کے کیمپ کو اکھاڑ ڈالا۔ انگریز بھی خود کو بچتے بچاتے ہوئے وہاں سے ریگستان کے اندر کھو گیا۔ اوپر سے طوفان کافی تیز ہو چکا تھا۔ اب انگریز کو نہ تو کوئی بندہ دکھائی دے رہا تھا اور نہ ہی کوئی بندے کی بو، کیونکہ طوفان پوری طرح سے تباہی کی صورت اختیار کر چکا تھا۔ 1 سے 2 گھنٹے بعد طوفان تھم گیا۔ اب انگریز کو یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ کہاں موجود ہے۔ وہ 2 سے 3 فٹ ریت کے اندر دب چکا تھا۔ اب وہ خود کو ریت سے نکالنے کی کوشش کرنے لگا، مگر اس کی سانسیں پھول رہی تھی، پر اس نے ہمت نہیں ہاری اور کسی طرح خود کو وہاں سے نکال لیا۔ رات کافی گہری ہو چکی تھی۔ نہ ہی اب اس کے ترجمان کا پتہ تھا کہ انگریز کہاں ہے، کیونکہ اب اس کا ترجمان وہاں پر آ بھی نہیں سکتا تھا۔ پہلے سے ہی طوفان نے اتنی تباہی مچا رکھی تھی، انگریز کو پورا اندازہ ہو چکا تھا کہ اب اس کی موت کے علاوہ کوئی اور سہارا نہیں بچا ہے، کیونکہ اب اس کو کافی شدید پیاس نے آ گھیرا تھا اور اس کے پاس نہ تو پانی تھا اور نہ ہی کچھ کھانے پینے کا سامان، اور جو کچھ تھوڑا بہت سامان تھا وہ کیمپ میں تھا، جو طوفان کی وجہ سے سینکڑوں دور جا چکا تھا۔ اب اسے ایک ہی چیز دکھائی دے رہی تھی اور وہ تھی موت۔ کہتے ہیں جب انسان برے وقت میں پھنستا ہے اور اسے کوئی دوسرا راستہ دکھائی نہیں دیتا تو پھر وہ رب کی طرح رجوع کرتا ہے۔ اب انگریز نے سوچا کہ میں نے جس وقت اس بھکاری کو پیسے دیے تھے، اس بھکاری کی دعا قبول ہو گئی اور میں اس کو پیسے دینے کا ذریعہ بنا۔ اب دیکھتا ہوں کہ اس بھکاری کا رب مجھے بچاتا ہے یا نہیں۔ انگریز اسی وقت پکارنے لگا کہ اے اس بھکاری کے رب، تو نے تو اس بھکاری کی سن لی تھی، اب میری دعا سن لے۔ مجھے ہر طرف سے موت نظر آ رہی ہے۔ اب مجھے پتا ہے کہ میں نہیں بچ پاؤں گا، مگر اب میرا آخری سہارا تو ہے۔ مجھے اس دلدل سے نکال۔ آخر وہ بھکاری سچا تھا تو یقیناً تو مجھے یہاں سے زندہ نکالے گا۔ یہ کہہ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا اور اسے اب کوئی دوسرا سہارا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ روتے روتے اس کی آنکھ لگ گئی اور وہ سو گیا۔ جیسے ہی اس نے آنکھ کھولی تو صبح ہو چکی تھی اور اس کے سر پر اس کا ترجمان کھڑا اس کو جگانے کی کوشش کر رہا تھا اور اس کے منہ میں پانی ڈال رہا تھا۔ جیسے ہی اس کے منہ کے اندر پانی گیا تو وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ واقعی بھکاری کا رب سچا تھا اور میں نے اسے رب سے مدد مانگی جبکہ میرے سر پر موت آ پہنچی تھی اور اس نے مجھے بچا لیا، جبکہ اتنے گہرے طوفان نے پوری طرح سے تباہی مچا دی تھی۔ مجھے ہر طرف سے موت ہی موت نظر آ رہی تھی اور اس نے مجھے ایسی نیند میں ڈال دیا کہ میری ساری تکلیف دور ہو گئی۔ پھر جب میری آنکھ کھلی تو میرا ساتھی میرے سر پر کھڑا تھا۔ بلا شک بھکاری کا رب وہی ہے جو سب کا رب ہے۔ پھر اس انگریز نے اسلام کی دعوت قبول کر لی اور وہ راہ راست پر آ گیا۔ بلا شک
پروردگار تو وہ ہے جو ہزاروں میٹر سمندر کی گہرائی کے نیچے لاکھوں پتھر موجود ہوں اور ان میں سے کسی کے نیچے اگر ایک کیڑا بھی رہتا ہے تو میرا رب اس تک بھی